وفاقی حکومت کا دہشت گردی کے حالیہ حملوں کے بعد بڑے ایکشن کا فیصلہ نگران وزیراعظم نے نیشنل ایکشن پلان کی اپیکس کمیٹی کا اجلاس 3 اکتوبر کو طلب کر لیا اجلاس میں عالمی چیف ڈی جی آئی ایس آئی اور دیگر حکام شرکت کریں گے سرفراز بگٹی اجلاس کے شرکا کو ملکی سیکیورٹی پر بریفنگ دیں گے اجلاس میں پاکستان میں مقیم غیر ملکیوں کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ کیا جائے گا اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان پر غور کے ساتھ اہم نکات پر عمل درآمد کا جائزہ بھی لیا جائے گا